मईशत की बहाली की सिमत में गामसन, महंगाई का तूफान भी जारी। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 1 रुपये 35 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया। हाई स्पीड डीजल की कीमत 3 रुपये 85 पैसे बढ़ाई गई। ओगरा ने LPG की कीमत में भी 2 रुपये 89 पैसे का इजाफा कर दिया। LPG की फ़ी किलो कीमत 254 रुपये 19 पैसे मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। मुल्क में अगर आप हकीकी आज़ादी मांगते हैं, अपना वो हक मांगते हैं जो आईने दिया है आपको, तो आपको जेलों में डाला जाता है, आप पर जुल्म किया जाता है, आप पर जैली एफआईआर की जाती हैं, आप पे जबर किया जाता है। इंशाअल्लाह हमारी ये जंग जारी है और ये इंशाअल्लाह जंग जारी रहेगी। फैसला कुन जंग का वक्त करीब, कौम और नस्लों के लिए हकीकी आज़ादी की जंग जीतेंगे। अली अमीन गंडापुर का पेशावर में तकरीब से खिताब, कहा हकीकी आज़ादी के लिए जंग जारी रहेगी। आइन के मुताबिक हक मांगने पर जेलों में डाला जाता है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने सूबे में तलबा यूनियंस बहाल करने का ऐलान कर दिया। मजीद कहा बानी PTI ने खौफ का बुत तोड़ने का कहा है। हकीकी आज़ादी मांगने की वजह से बानी PTI आज जेल में हैं। इस दफ़ा निकलेंगे तो घर वालों को कहें इनकलाब में सब कुछ मुमकिन है। इजरायली लॉबियस्ट जो इस वक्त दिन रात मेहनत कर रहे हैं कि उनके परिंदे को यहाँ से छुड़ाया जाए, कि सोची समझी साजिश के तहत इजरायली लॉबी, गोल्डस्मिथ फैमिली मिलकर पाकिस्तान को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहे हैं दिन रात। इस्राएली लॉबीज दिन रात मेहनत कर रहे हैं कि उनके परिंदे को बाहर लाया जाए। इस्राएली लॉबी और गोल्ड स्मिथ फैमिली मिलकर पाकिस्तान को कमज़ोर करने की साजिश कर रहे हैं। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा पहले जज खुद लगाते थे, अब ऐसा नहीं होगा। अब मनमानी करने की कोई गुंजाइश नहीं रही। कोई भी मुकद्दस गाय नहीं, हर कोई अपने अमल का जवाबदेह है। साकिब निसार और चौधरी इफ्तिखार जैसे जजों ने माहौल ख़राब किया। जेल में गैर मयारी खाना दिया जा रहा है। बानी PTI को फूड पॉइजन भी हुआ था। PTI रहनुमा उमर अयूब अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहते हैं अदालती हुक्म के बावजूद बानी PTI से मिलने नहीं दिया जा रहा। अडियाला जेल में तौहीन अदालत हो रही है। जेल में कैदियों की मुलाकात में सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी की शक कालादम करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कैदियों की सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी को आइन की शिकों से मुतसादिम करार दे दिया। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने शेर अफजल मरवत की दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दोहा में अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी और कतरी हम मनसब से मुलाकातें। दो तरफ़ा ताल्लुकात, मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का चैलेंजेस से निमटने के लिए पुरअमन हल और बाहमी ताउन की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर आज़म की अमीर कतर को पाकिस्तान के दौरे की दावत। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की में कतर के ताउन को सराहा, कहा पाकिस्तानी दोनों ममालिक की तरक्की में पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। जनरल असम्बली में अमीर कतर की तरफ से फ़लस्तीन पर कतर के मौक़िफ़ की तारीफ़ की। मुलाकात में आलमी और इलाकाई मसाइल पर गुफ्तगू हुई। कौमी एयरलाइन PIA की निजकारी के लिए बोली खोल दी गई। ब्लू वर्ल्ड कंजोर्शियम की जानिब से 10 अरब रुपए की बोली ओपन की गई। ब्लू वर्ल्ड कंजोर्शियम की जानिब से सिंगल बिड जमा कराई गई। अब तक किसी और ग्रुप ने कागजात जमा नहीं कराए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी निजी दौरे पर दुबई पहुंच गए। 2 रोज़ क़याम करेंगे। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कायम मकाम सदर का ओहदा संभाल लिया। दुबई पहुंचने पर सदर आसिफ अली जरदारी का पाँव फ्रैक्चर, डॉक्टर्स ने 4 हफ्ते मुकम्मल आराम का मशवरा दे दिया। मौलाना फजलुर रहमान का बिलावल भुट्टो जरदारी से टेलीफोनिक रब्ता। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की। JUI सरबरा का सदर आसिफ जरदारी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार, कहा आसिफ जरदारी की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हूँ। सुप्रीम कोर्ट में मौजूदा जजेस की तादाद के साथ आईनी बेंच बनना मुश्किल है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद आईनी बेंच के लिए जजेस चाहिए। बैरिस्टर अकील मलिक ने प्रोग्राम G4 गरीदा में गुफ्तगू में कहा हुकूमत चीफ जस्टिस समेत जजेस की तादाद 23 करना चाहती है। जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल कौमी असम्बली में आज नहीं आ रहा। हुकूमत का इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 में तरमीम का फैसला। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आज कौमी असम्बली इजलास में
انسداد دہشت گردی بل 2024 پیش کریں گے۔ اجلاس صبح 11 بجے ہوگا۔ سیکریٹریٹ نے ایک نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا۔ کہ آج ہمیں اسموگ کے بہت بڑے ایشو کا چیلنج کا سامنا ہے، جس سے کئی بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ یہ ہیپی سیڈر ہے، سپر سیڈر ہے، یہ بہت بڑا قدم ہے اسموگ کو ختم کرنے کی جانب۔ اسموگ پنجاب میں بڑا مسئلہ قرار، سپر سیڈر سے اسموگ میں کمی آئے گی۔ اسموگ کے باعث کئی بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ اسموگ ختم کرنا ایک رات، ایک مہینے یا سال کا کام نہیں۔ بھارت میں بھی اسموگ کے خلاف اقدامات اٹھائے جائیں تو فضا بہتر ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور میں تقریب سے خطاب، بولیں پنجاب کی ترقی میں کسانوں کا اہم کردار ہے۔ ٹریکٹر اسکیم کے لیے 16 لاکھ درخواستیں موصول ہوئیں، 5000 سپر سیٹ فراہم کریں گے۔ جدید ترین ہتھیار ایڈوانس ٹیکنالوجی کے سامنے حزب مجاہدین کے حوصلے بلند، صہیونی فوج اور حکومت کو بھگوڑا بنا دیا۔ اسرائیلی فوج پہلے زمینی لڑائی سے بھاگی، اب جنگ سے مکمل نجات مانگنے لگی۔ ایک ماہ میں 70 سے زائد فوجیوں کی ہلاکتیں، اسرائیل میدان جنگ سے بھاگنے پر مجبور۔ حزب اللہ سے جنگ بندی کے لیے مسودہ بھی تیار کر لیا۔ مسودے میں اسرائیل اور لبنان سے اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ لبنانی وزیر اعظم نجیب میقاتی کہتے ہیں امریکہ کی جنگ بندی کی تجاویز پر جلد عمل درآمد ہو سکتا ہے۔ لبنان اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کے لیے تیار ہے۔ غزہ اور لبنان میں جنگ، 777 صہیونی فوجی اور 68 پولیس اہلکاروں کی ہلاکت کی تصدیق، 6 کرنل، 10 لیفٹیننٹ کرنل اور 200 سے زیادہ دیگر افسران شامل۔ 5000 سے زائد زخمی فوجیوں میں سے 707 کی حالت تشویشناک۔ فوجیوں کی ہلاکتوں کی تعداد کئی گنا زیادہ ہے۔ ماہرین نے اسرائیلی رپورٹ کو غلط قرار دے دیا۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم، صہیونی فوج نے الیمن السعید اسپتال کو پھر نشانہ بنا دیا۔ حملے میں 15 فلسطینی شہید، بیت لاہیہ میں 10 فلسطینی جان سے گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 43,163 ہو گئی۔ صہیونی فوج کے لبنان میں بھی حملے، العتیق اور نباتیہ میں 9 خواتین سمیت 22 شہری شہید۔ حزب اللہ نے حیفا اور شمالی اسرائیل پر ڈرون اور راکٹ داغ دیے۔ عراقی مزاحمت کاروں کے بھی مقبوضہ جولان وادی پر ڈرون اور میزائل حملے۔ باکمال لوگ، لاجواب سروس، بوئنگ 737 طیارے کا کراچی ہائی روڈ پر سفر۔ طیارے کو ٹریلر پر لوڈ کر کے بذریعہ موٹر وے روانہ کیا گیا۔ نکارہ بوئنگ کو لمبے 10 ویلر ٹریلر پر لوڈ کر کے منتقل کیا جا رہا ہے۔ اندھیرا ہونے کے باعث طیارے کی منتقلی آج صبح تک کے لیے روک دی گئی۔ طیارے کو سول ایویشن ٹریننگ انسٹی ٹیوٹ میں فائر فائٹرز کی تربیت کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ بنو بکا خیل میں جامع شہادت نوش کرنے والے جوان آبائی علاقوں میں سپرد خاک۔ نماز جنازہ میں کور کمانڈر راولپنڈی اور کور کمانڈر پشاور کی شرکت۔ اعلیٰ عسکری اور سول حکام، پاک فوج کے جوانوں، لواحقین اور عمائدین علاقہ بھی شریک ہوئے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ عزم و حوصلہ بلند ہے۔ شہداء کی قربانیاں دہشت گردی کے خلاف ہماری طاقت ہیں۔ پاک بحریہ کے جہاز PNS ذوالفقار نے خلیج عدن میں 23 ایرانی ماہی گیروں کو بچا لیا۔ ISPR کے مطابق ایرانی ماہی گیر کشتی المحمدی کی جانب سے ہنگامی مدد کال موصول ہوئی۔ ایرانی کشتی نے اپنی بندرگاہ سے 1200 نائٹیکل میل پر کشتی کا انجن خراب ہونے اور ایک رکن کے زخمی ہونے کی اطلاع دی۔ تعلیمی ادارے بھی تشدد کا گڑھ بننے لگے۔ بھاول نگر کی یونیورسٹی میں لیکچرار کا طالب علم پر بدترین تشدد، LLB کے طالب علم سجاد کا بازو ٹوٹ گیا۔ وائس چانسلر اسلامیہ یونیورسٹی کو دی گئی درخواست سرد خانے کی نظر، پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی۔ کوٹ چٹھا میں زمین کا تنازع، 2 زندگیاں نکل گیا۔ چنگوانی اور دادوانی برادری میں تصادم کے دوران فائرنگ سے ظفر اور لال قتل، ایک شخص شدید زخمی ہوگا۔ پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی۔ پاکستان کے ماتھے کا جھومر، سرسبز و شاداب میدان، فلک پوش بلند و بالا پہاڑ، لہراتی وادیوں اور قدرتی وسائل سے مالا مال سرزمین۔ آج گلگت بلتستان کے باسی اپنا یوم آزادی منا رہے ہیں۔ 1 نومبر 1947 کی یاد میں تقریبات منعقد کی جائیں گی۔ جنگ آزادی گلگت بلتستان کے شہداء اور غازیوں کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ روشنیوں بھرا تہوار دیوالی، مندروں اور گھروں پر چراغاں۔ ملک بھر میں بسنے والے ہندو برادری آج دیوالی کا تہوار مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منا رہی ہے۔ گورنر ہاؤس کراچی میں دیوالی کے حوالے سے تقریب کا اہتمام، مہمانوں کی روایتی کھانوں، حلیم، بن کباب اور گول گپوں سے تواضع۔ خواتین میں چوڑیاں تقسیم کی گئیں، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ۔
قومی کرکٹ ٹیم کے آسٹریلیا کے شہر میلبرن میں ڈیرے، آسٹریلیا کے خلاف T20 اور ون ڈے کی تیاریاں۔ قومی ٹیم 4 نومبر کو 3 میچوں کی سیریز کے پہلے ایک روزہ میچ میں کینگروز کے خلاف میدان میں اترے گی۔ قومی کرکٹ ٹیم کا دوسرا اسکواڈ بھی آسٹریلیا پہنچ گیا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان 3 ون ڈے اور 3 T20 میچز کھیلے جائیں گے۔ اور ریاض سیزن 2024 میں پاکستان ویک کی دھوم، پاکستانی ثقافت نے دنیا بھر سے آئے شائقین کو گرویدہ بنا لیا۔ پاکستانی کھانے، لباس، میوزک اور رقص پر ریاض سیزن میں آنے والوں کو جھومنے پر مجبور کر دیا۔ پاکستان آج دوسرے دن بھی اپنی ثقافتی رنگوں کے ساتھ ریاض سیزن کی رونقیں بڑھائے گا۔ پاکستان انکلیو سے GTV نیوز کی بھرپور کوریج۔